बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ व्यूवर्स आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा लेक्चर है कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर के हवाले से है और इसमें हमारा टॉपिक है अपील्स फ्रॉम ऑर्डर्स। जनरल रूल ये है कि ऑर्डर्स के ख़िलाफ़ अपील लाए नहीं करती। अपील जो लाए करती हैं वो डिग्री के ख़िलाफ़ करती हैं, चाहे डिग्री प्रिलिमिनरी है या फाइनल डिग्री है। ऑर्डर्स के ख़िलाफ़ अपील लाए नहीं करती। लेकिन सीपीसी में कुछ ऐसे स्पेसिफिक ऑर्डर्स का जिक्र किया गया है जिनके ख़िलाफ़ अपील को अलाउ किया गया है। सबसे पहले सीपीसी में जो ऑर्डर 43 है और उसका जो रूल 1 है, रूल 1 में वो पूरी लिस्ट मौजूद है कि वो कौन कौन से ऑर्डर्स हैं जिनके ख़िलाफ़ अपील लाए करती हैं। लेकिन यहाँ पे सेक्शन 104 में भी कुछ ऑर्डर्स हैं, कुछ ऑर्डर्स का जिक्र है कि जिनके ख़िलाफ़ अपील को अलाउ किया गया है। तो स्टडी करते हैं यहाँ से सेक्शन 104 से। ऑर्डर्स फ्रॉम विच अपील लाए, वो ऑर्डर्स जिनके खिलाफ अपील लाए करती हैं। एन अपील शेल लाई फ्रॉम द फॉलोइंग ऑर्डर्स एंड सेव एज अदरवाइज एक्सप्रेसली प्रोवाइडेड इन द बॉडी ऑफ दिस कोड और बाय एनी लॉ फॉर द टाइम बीइंग एनफोर्स फ्रॉम नो अदर ऑर्डर्स। तो इसमें कहते हैं कि जो अभी यहाँ पे नीचे फॉलोइंग ऑर्डर्स हैं तो इनके खिलाफ अपील लाए करेंगी, और इसके अलावा सीपीसी में कहीं पे भी अगर एक्सप्रेसली किसी ऑर्डर के खिलाफ अपील को अलाउ किया है तो उस ऑर्डर के खिलाफ अपील लाए किया जाएगा। अदरवाइज़ जो अदर ऑर्डर्स हैं उसके खिलाफ अपील लाइन नहीं करेगी। यानी कि सिंपल सी बात यहाँ पे कि सबसे पहले तो फॉलोइंग ऑर्डर्स का मतलब है कि इस सेक्शन में जो नीचे कुछ ऑर्डर्स का जिक्र है इनके खिलाफ अपील लाइन करेंगी। और ये जो इसमें कहते हैं कि एक्सप्रेसली प्रोवाइड इन द बॉडी ऑफ दिस कोड, यानी कि जो सीपीसी का जो ऑर्डर 43 है और उसका जो रूल 1 है उसमें जिन ऑर्डर्स का जिक्र है इनके खिलाफ अपील लाइन किया जाएगा। अदरवाइज़ जो इनके अलावा अदर कोई भी ऑर्डर है तो उसके खिलाफ अपील लाइन नहीं करेगी। क्लास ए टू ई इसको तो यहाँ से ओमिट कर दिया गया है। उसके बाद है क्लास एफ, एन ऑर्डर अंडर सेक्शन 35A। अब सीपीसी का जो सेक्शन 35A है यह स्पेशल कॉस्ट है। अगर किसी पार्टी के ऊपर, किसी फरीक के ऊपर अदालत जो है सेक्शन 35A के तहत कोई स्पेशल कॉस्ट डालती है तो वो इस ऑर्डर के ख़िलाफ़ अपील कर सकता है। अब थोड़ा सा मैं यहाँ पे सेक्शन 35A को एक्सप्लेन कर देता हूँ। अब जो फरीकेन है अदालत में वो कोई एप्लीकेशन एक दूसरे के खिलाफ कोई भी लेके आ जाता है और वो एप्लीकेशन जो है वो अदालत में वो फाल्स साबित हो जाता है, झूठा या गलत जो है वो साबित हो जाता है। अदालत उस एप्लीकेशन को खारिज कर देती है। तो फिर अदालत के पास यहाँ पे डिस्क्रिशन है कि जिस पार्टी ने वो एप्लीकेशन जो गलत तौर पर उसको प्रेजेंट किया था अदालत में और वो उसकी एप्लीकेशन खारिज हो गई है तो अदालत उसके ऊपर खर्चा डालती है, कॉस्ट डाल देती है, तो वो इस ऑर्डर के ख़िलाफ़ अपील कर सकता है। एन ऑर्डर अंडर सेक्शन 47 सीपीसी का जो है एग्जीक्यूटिंग कोर्ट के हवाले से है, जो एग्जीक्यूशन की प्रोसीडिंग होती हैं। इस सेक्शन 47 के तहत भी अदालत जब कोई ऑर्डर पास करता है तो उसके खिलाफ भी अपील को अलाउ किया गया है। एन ऑर्डर अंडर सेक्शन 91 और सेक्शन 92 रिफ्यूजिंग लीव टू इंस्टीट्यूट अ सूट। सेक्शन 91 सीपीसी जो है ये पब्लिक न्यूसेंस के हवाले से है और सेक्शन 92 सीपीसी जो है ये पब्लिक चैरिटी के हवाले से है। अगर सेक्शन 91 में ये बताया गया है कि पब्लिक न्यूसेंस है कहीं पे और वहाँ पे एडवोकेट जनरल या दो से ज़्यादा लोग जो है वो उस पब्लिक न्यूसेंस के ख़िलाफ़ मुकदमा दायर करना चाहते हैं तो सबसे पहले उनको अदालत से लीव लेना होता है, परमिशन लेनी होती है। इस तरह से सेक्शन 92 में बताया गया कि अगर कहीं पे कोई पब्लिक चैरिटी है उसका गलत इस्तेमाल किया जा रहा है तो उसके खिलाफ़ अगर मुकदमा करना है तो एडवोकेट जनरल या दो से ज़्यादा लोग जो है वो अदालत से परमिशन लेंगे तभी मुकदमा करेंगे। लेकिन अगर अदालत उसको जो है वो रिफ्यूज़ कर देती है, परमिशन नहीं देती, अदालत को ये ऑर्डर आ जाता है कि नहीं आप ये मुकदमा दायर नहीं कर सकते, तो फिर यहाँ पे सेक्शन 91 और सेक्शन 92 के तहत जो ऑर्डर आता है उसके खिलाफ भी अपील को अलाउ किया गया है। उसके बाद है एन ऑर्डर अंडर सेक्शन 95 सीपीसी। सेक्शन 95 ये है कि अगर किसी पर्सन को मुकदमे के दौरान उसको गलत तरीके से इनसफिशेंट ग्राउंड के ऊपर उसको अरेस्ट किया जाता है या उसकी प्रॉपर्टी को अटैच कर दी जाती है या इनसफिशेंट ग्राउंड के ऊपर कोई इंजंक्शन ग्रांट कर दिया जाता है, तो किसी को अगर उस पर एतराज़ है तो सेक्शन 95 के तहत वो उस ऑर्डर के खिलाफ अपील कर सकता है कंपनसेशन के लिए। उसके बाद है क्लास एच, एन ऑर्डर अंडर एनी ऑफ द प्रोविजन ऑफ दिस कोड इम्पोजिंग अ फाइन और डायरेक्टिंग द अरेस्ट और डिटेंशन इन द सिविल प्रिजन ऑफ एनी पर्सन एक्सेप्ट वेयर सच अरेस्ट और डिटेंशन इज इन एग्जीक्यूशन ऑफ अ डिग्री। अब क्लास एच में काफ़ी सारी बातें आ जाती हैं। यहाँ पे सिर्फ इसमें कहते हैं कि जो एग्जीक्यूशन की प्रोसीडिंग है उसमें अगर कोई अरेस्ट या डिटेंशन है तो उसको छोड़ के, यानी कि सिंपल सी बात कि जजमेंट आने से पहले मुकदमे के दौरान अगर किसी पर्सन के ऊपर जुर्माना लगाया जाता है या उसको अरेस्ट कर दिया जाता है, डिटेंशन उसको सिविल प्रिजन में डाल दिया जाता है, तो वो उस ऑर्डर के खिलाफ अपील कर सकता है। यहाँ पे इसमें कोई भी ऑर्डर आ जाता है, कोई भी किसी भी
سچویشن میں اگر کسی پرسن کے اوپر جرمانہ لگایا جاتا ہے یا اس کو جیل میں بھیج دیا جاتا ہے تو اس آرڈر کے خلاف اپیل کر سکتا ہے. اینی آرڈر میڈ انڈر رولز فرام وچ این اپیل از ایکسپریسلی الاؤڈ بائی رولز. اب کلوز آئی میں کہتے ہیں کہ جو سی پی سی کے آرڈرز ہیں ان آرڈرز میں کے تحت کوئی بھی رول ہے اور اس رول میں کوئی نہ کوئی ایسا آرڈر ہے کہ جس کے خلاف اپیل کو ایکسپریسلی الاؤ کیا گیا ہے تو اس آرڈر کے خلاف بھی اپیل لائے کرے گی. اس کے ساتھ یہاں پہ ایک پروویزو ہے پرووائڈیڈ دیٹ نو اپیل شیل لائی اگینسٹ اینی آرڈر اسپیسیفائڈ ان کلاس ایف سیو آن دا گراؤنڈ دیٹ نو آرڈر اور این آرڈر فار دا پیمنٹ آف اے لیس اماؤنٹ آٹ ٹو ہیو بین میڈ. پروویزو میں یہاں پہ کلاز ایف کی بات ہو رہی ہے. ہم دوبارہ سے ابھی کلاز ایف کو دیکھتے ہیں. کلاز ایف میں یہاں پہ ہے سیکشن 35A جو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا اسپیشل کاسٹ کے حوالے سے. تو اگر کسی پرسن کے اوپر اسپیشل کاسٹ لگتی ہے تو وہ اس کاسٹ کے خلاف جب اپیل کرتا ہے اس آرڈر کے خلاف وہ یہی کہے گا کہ میرے اوپر یہ کاسٹ جو ہے یہ غلط طور پر ڈالی گئی ہے. وہ یہ اس لیے اپیل لائے نہیں کرے گا. یا پروویزو میں کہتے ہیں کہ وہ اس لیے اپیل لائے نہیں کرے گا کہ یہ جو اماؤنٹ ہے اس کو کم کر دیا جائے, جرمانے کی یہ جو کاسٹ کی اماؤنٹ ہے یہ کم کر دی جائے. وہ اس کے خلاف اپیل نہیں کرے گا. وہ یہ اپیل کرے گا کہ یہ میرے اوپر ٹوٹل جو کاسٹ ہے یہ غلط ہے. نو اپیل شیل لائی فرام اینی آرڈر پاسڈ ان اپیل انڈر دس سیکشن. اب یہاں پہ ایک اور بات بتائی جا رہی ہے جیسے کہ کسی آرڈر کے خلاف آپ نے اپیل کر دیا, آپ اپیل میں چلے گئے آرڈر کے خلاف. اب اس اپیلیٹ کورٹ نے کیا کیا کہ اس آرڈر کے اوپر اس آرڈر کو ڈیسائیڈ کر دیا. عدالت نے اپیلیٹ کورٹ نے اس آرڈر کو ڈیسائیڈ کر دیا. اب دوبارہ سے آپ اس آرڈر کے خلاف اپیل لائے نہیں کر سکتے. ادر آرڈرز, اب جیسے کہ اوپر جو اسپیسیفک آرڈرز تھے ان کے علاوہ اگر کوئی آرڈر ہے تو کیا اس کا کیا سچویشن ہوگا, اس کے خلاف اپیل لائے کریں گی یا نہیں. Save as otherwise expressly provided, no appeal shall lie from any order made by according the exercise of its original or appellate jurisdiction. تو یہاں پہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی کورٹ ہے چاہے وہ اپنی اوریجنل جورسڈکشن کو ایکسرسائز کر رہا ہے یا ایپیلیٹ جورسڈکشن کو ایکسرسائز کر رہا ہے, تو اوپر جو آرڈرز ہیں ان کے علاوہ اگر کوئی بھی آرڈر ہے تو اس کے خلاف اپیل لائن نہیں کرے گی. یہاں پہ ورڈ شیل کا یوز کیا گیا ہے کہ اپیل لائن نہیں کرے گی. بٹ where a decree is appealed from, any error, defect or irregularity in any order affecting the decision of the case may be set forth as a ground of objection in the memorandum of appeal. یہاں پہ اوپر تو بتا دیا کہ اگر اوپر جو سیکشن 104 میں جو آرڈرز ہیں ان کے علاوہ اگر کوئی آرڈر ہے تو اس کے خلاف اپیل لائن نہیں کرے گی. لیکن اب کیا ہوا کہ عدالت نے ڈگری پاس کر دی ہے. اب جب آپ ڈگری کے خلاف اپیل کرتے ہیں, ڈگری کے خلاف تو لازمی بات ہے کہ اپیل لائے کرتی ہیں, آپ ڈگری کے خلاف جا رہے ہیں اپیل میں, لیکن کیس کے دوران کوئی ایسا آرڈر آیا تھا جو کہ اس میں ایرر تھا, کوئی ڈیفیکٹ تھا, اس میں کوئی ارریگولیرٹی تھی جس کی وجہ سے کیس کا جو ڈیسیژن ہے وہ افیکٹ ہو گیا, غلط طریقے سے جو ہے وہ ڈیسیژن آ گیا. تو پھر آپ کو اس آرڈر کے اوپر جو آبجیکشن ہے تو اس آبجیکشن کو آپ میمورینڈم آف اپیل میں اس کو سیٹ کر سکتے ہیں. یعنی کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عدالت نے ڈگری تو پاس کر دی ہے لیکن کیس کے دوران ہی ڈگری آنے سے پہلے عدالت نے کوئی ایسا آرڈر پاس کیا تھا جس کی وجہ سے کیس کا جو ڈیسیژن ہے وہ افیکٹ ہو گیا ہے, لیکن اس آرڈر کے خلاف اپیل الاؤ نہیں ہے. تو اس لیے میں اس آبجیکشن کو یہاں پہ میمورینڈم آف اپیل میں جو ہے ڈگری کے خلاف جو اپیل ہے اس میں سیٹ کر رہا ہوں. اس کے بعد ہے کلاس 2 سب سیکشن 2. Notwithstanding anything contained in subsection 1, where any party aggrieved by an order of remand made after the commencement of this court from which an appeal laid does not appeal therefrom, he shall thereafter be precluded from disputing its correctness. تو سب سیکشن 2 میں یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی پارٹی ہے وہ کسی آرڈر سے ایگریوڈ ہے, وہ یعنی کہ کسی آرڈر سے ناخوش ہے, اس آرڈر کے خلاف اس نے ٹائم پہ اپیل نہیں کیا, لمیٹیشن بارڈ ہو گئی ہے, تو بعد میں جو ہے وہ اس آرڈر کے خلاف اپیل نہیں کر سکتا. یعنی لمیٹیشن کو دیکھ کر کسی آرڈر کے خلاف اپیل کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد ہے وٹ کورٹس ٹو ہیئر اپیل. ابھی آپ نے یہ جو اوپر ہم نے دیکھ لیا, پڑھ لیا کہ آرڈر کے خلاف اپیل لائے کریں گی, لیکن یہاں پہ کہتے ہیں کہ کون سے کورٹ میں ہم اپیل کریں گے. ویئر این اپیل فرام اینی آرڈر از الاؤڈ. کوئی آرڈر ایسا ہے جس کے خلاف اپیل کو الاؤ کیا گیا ہے, یعنی اوپر جیسے ہم نے دیکھ لیا, اور آرڈر 43 رول 1 میں بھی. It shall lie to the court to which an appeal would lie from the decree in the suit in which such order was made. یہ جو سوٹ ہے, یہ جو مقدمہ ہے, اس میں اگر ڈگری آ جاتی ہے تو ڈگری کے خلاف اپیل جس عدالت میں لائے کرے گی
تو یہاں پہ آرڈر کے خلاف بھی اپیل اسی کورٹ میں لائے کریں گے. یعنی سمپل سی بات ہے کہ جیسے کہ سول کورٹ کوئی ڈگری پاس کرتا ہے تو ہم اپیل میں جاتے ہیں ڈسٹرکٹ کورٹ میں. ڈسٹرکٹ کورٹ کوئی جو ہے وہ جس طرح سے کوئی ڈگری پاس کرتا ہے تو ہم جاتے ہیں ہائی کورٹ میں. تو یہاں پہ آرڈرز کی بات کی گئی ہے کہ اگر سول کورٹ جو ہے وہ کوئی آرڈر پاس کرتا ہے ہم اس کے خلاف اپیل کریں گے تو ہم اپیل جا کے کریں گے ڈسٹرکٹ کورٹ میں, ہائی کورٹ میں نہیں کریں گے. پھر کچھ جنرل پروویژنس ہیں یہاں پہ اپیل کے ریلیٹڈ. پاور آف اپیلیٹ کورٹس. اب اپیلیٹ کورٹ کے پاس کیا پاور ہے اپیل کے حوالے سے؟ سبجیکٹ ٹو سچ کنڈیشنز اینڈ لمیٹیشنز ایز میں بی پرسکرائب این اپیلیٹ کورٹ شیل ہیو پاور. اب اپیلیٹ کورٹ کے پاس جو ہے جو بھی کنڈیشن یا لمیٹیشن اس کو دیکھتے ہوئے یہ پاور ہے. ٹو ڈیٹرمائن اے کیس فائنلی. جب اپیل آتی ہے اپیلیٹ کورٹ میں تو سب سے پہلے تو یہ پاور ہے اپیلیٹ کورٹ کے پاس کہ اس کیس کو فائنلی ڈیٹرمائن کریں گی, ڈیسائیڈ کریں گی. ٹو ریمانڈ اے کیس. کیس کو ریمانڈ بھی کر سکتی ہیں, یعنی کہ جو لوور کورٹ ہے اس سے ریمانڈ کر کے کیس اپنے پاس جو ہے بلا بھی سکتی ہیں, لے کے آ سکتی ہیں. ٹو فریم ایشوز اینڈ ریفر دیم فار ٹرائل. جو اپیلیٹ کورٹ ہے وہ ایشو کو فریم کریں گی اور اس کیس کو دوبارہ سے ریفر کریں گی ٹرائل کورٹ کو ٹرائل کے لیے. ٹو ٹیک ایڈیشنل ایویڈنس. یعنی جو اپیلیٹ کورٹ ہے وہ خود ایڈیشنل ایویڈنس بھی ریکارڈ کر سکتی ہیں اور ٹو ریکوائر سچ ایویڈنس ٹو بی ٹیکن. یا جو ہے اپنے سب آرڈینیٹ کورٹ کو یہ کہہ سکتی ہیں کہ آپ جو ہے اس پہ مزید یہ ایویڈنس جو ہے یہ ریکارڈ کریں, ان پوائنٹس کے اوپر یہ ایویڈنس ریکارڈ کریں. Subject as aforesaid, the appellate court shall have the same powers and shall perform as nearly as may be the same duties as are conferred and imposed by this court or on courts of original jurisdictions in respect of suit instituted therein. تو یہاں پہ کہتے ہیں کہ اپیلیٹ کورٹ کے پاس بھی وہی سیم پاورز ہیں جس طریقے سے یہ جو کورٹ ہے جن کے پاس اوریجنل جورسڈکشنز ہیں, یعنی جو سول کورٹ ہیں ان کے پاس جو پاورز ہیں تو وہی پاورز اپیلیٹ کورٹ کے پاس بھی ہیں, وہی ڈیوٹیز ان کے پاس بھی ہیں. پروسیجر ان اپیلز فرام اپیلیٹ ڈگری اور آرڈرز. یہاں پہ کہتے ہیں کہ جو کسی ڈگری کے خلاف ہم اپیل کرتے ہیں یا آرڈر کے خلاف اپیل کرتے ہیں تو کیا پروسیجر اپنایا جائے گا. دا پروویژن آف دس پارٹ ریلیٹنگ ٹو اپیل فرام اوریجنل ڈگریز شیل سو فار ایز میں بی اپلائی ٹو اپیلز فرام اپیلیٹ ڈگری اینڈ فرام آرڈرز میڈ انڈر دس کوڈ اور انڈر اینی اسپیشل اور لوکل لا ان وچ اے ڈفرنٹ پروسیجر از ناٹ پرووائڈیڈ. سی پی سی کا جو آرڈر 41 ہے وہ اپیل کا پروسیجر بتاتا ہے. تو یہاں پہ کہتے ہیں کہ جو اپیلیٹ ڈگری ہے تو اس کے خلاف جو پروسیجر اپنایا جائے گا یا یہ جو آرڈرز ہیں جو کہ اوپر ہم نے دیکھ لیے ان کے خلاف جو پروسیجر اپنایا جائے گا تو وہی پروسیجر اپنایا جائے گا جیسے کہ وہ اوریجنل ڈگری کے خلاف اپنایا جاتا ہے, جو پروسیجر استعمال کیا جاتا ہے. تو امید کرتا ہوں ویورز آپ کے لیے آج کا لیکچر انتہائی انفارمیٹیو رہا ہوگا. تھینک یو سو مچ.